شے بیرار ویس بے فکر ہون دے شے بیرار ویس تم تھام رہے ہو تم تھام رہے ہو تم تھام رہے ہو مجھے ہر لفظ سے بہابر وابستہ تو رکھا میری لفظ نے کسی سے جگ تم پر بلہار گل بن گئی گولا ¡Gracias!
عشق ہے دل لگی نہیں یہ کہہ بلائے جانے ہیں پتنگے.
فضل میں ایک شعر نظام بکر میر عثمان علی خان صاحب کا اسی بہر میں پیش کر رہا ہوں سماعت میں. دیار عشق کی عظمت کو کوئی کیا جانے, دیار عشق کی عظمت کو کوئی کیا جانے, دیار عشق کی عظمت کو عظمت کو کوئی کیا جانے, ارے وہاں کی خاک سے انسان بنا. سید محمد حسینی خواجہ بندہ نواز گسل دراز رحمت اللہ علیہ کے 612 سالانہ عرس شریف کی آخری چوکی فرید الدین نیاز حسینی قوال اور کے ہم نواؤں سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں. سامعین محفل, سما کے بعد اسی پنڈال میں لنگر کا اہتمام ہے. سما فرمائیے اس سما کی آخری چوکی فرید الدین ابو محمد عیاض الحسین قبال ان کے نواب. میرے نقش پا کو لوگ
ढूंढते हैं मेरे नक्शे पाओ को लोग। मैं तो गया था कूचे जानों में सर के बल, मेरे बने की बात ना पूछो, मेरे बने की बात Let's go.
پورے قرآن میں ایک ہی جگہ پر رب کریم نے کسی کو اپنا بندہ کہا، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد اقصا، ایسے بنے کی بات نہ پوچھو ایسے بنے کی، چاہتا اس کو جس کا کوئی جواب نہیں، چاہتا اس کو کو